عداوت مجھ سے کیوں اتنی, میں تو قرآن کا داعی ہوں, رسول اللہ کا وارث, صحابہ کا سپاہی ہوں. مجھے ہے کفر سے نفرت, میں تو حق کا فدائی ہوں, زمانے کے ہر ایک ظالم ہر جابر سے لڑتا ہوں. مجھے جو حکم ربی ہے وہی میں کام کرتا ہوں.